वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाब उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। वज़ारती कौंसिल ने ईद उल अज़हा के मुबारक त्यौहार की आमद पर साहिब समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की खिदमत में मुबारकबाद पेश की है। दीवान अमीरी ने ईद उल अज़हा की छुट्टियों की तफसीलात का ऐलान कर दिया है। कतर ने कहा है कि वो पायदार तरक्की के अहदाफ को हासिल करने के लिए कम तरक्की पजीर मुल्कों की मदद और सपोर्ट जारी रखेगा। और अमरीकी वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि ईरान ने एटमी मुज़ाकरात को दोबारा शुरू करने के लिए मज़ीद कुछ वक्त मांगा है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने फ्रांस के सदर जनाब इमानुएल मैक्रों को उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इस मौके पर फ्रांसीसी सदर को तहनीती तार रवाना किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने फ्रांस के वज़ीर आज़म डॉक्टर जान कैस्टिकस को इस मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया है। फ्रांस के कौमी दिन के मौके पर कतर फ्रांस ताल्लुकात के हवाले से बयान देते हुए फ्रांस में कतर के सफ़ीर शेख अली बिन जासिम आल थानी ने कहा कि दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात में मज़ीद मजबूती आई है और हमने दो तरफ़ा ताउन के तमाम पहलुओं पर तफसीली अंदाज में गौर खोज किया है। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में कल होने वाले कैबिनेट के इजलास में काबीना ने ईद उल अज़हा के मुबारक त्यौहार की आमद पर साहिब समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हुए दुआ की कि अल्लाह ताला साहिब समूह अमीर को सेहत और सलामती के साथ ये त्यौहार बार बार दिखाए और उनकी क़यादत में खुशहाली और तरक्की की राह पर चलते हुए कतर और कतरी अवाम को और पूरी अरब और इस्लामी अक़वाम को हज़ारों ईदें दिखाए। बाद अज़ां काबीना ने कोरोना वायरस के फैलाव को महदूद करने के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर को जारी रखने का फैसला किया। काबीना ने कतर टूरिज्म की जानिब से हॉलीडे हाउसेस को होटल अपार्टमेंट का दर्जा देने के बिल को भी मंजूरी दी। हॉलीडे हाउसेस ऐसे फर्निश्ड घरों को कहा जाता है जिनको उनके मालिकान छुट्टियों के दौरान किराए पर उठा देते हैं, चाहे वो स्टूडियो हो, फ्लैट हो, विले हो या आम घर। काबीना ने कहा कि इस तरह के घरों को ज्यादा से ज्यादा मुसलसल 30 दिनों के लिए ही किराए पर दिया जा सकेगा। उसके बाद कैबिनेट ने एजेंडे पर दर्ज दीगर मौज़ूआत का जायजा लिया और उनके मुताल्लिक मुनासिब फैसले सादिर किए। दीवान अमीरी ने ऐलान किया है कि वजारतों और दीगर तमाम सरकारी इदारों में ईद उल अज़हा की छुट्टियां 8 ज़िलहिज सन 1442 हिजरी बमुताबिक 18 जुलाई 2021 से शुरू होंगी और इतवार 25 जुलाई 2021 तक जारी रहेंगी और मुलाजिमीन पीर 26 जुलाई से काम पर वापस आ जाएंगे। दीवान अमीरी ने मजीद कहा कि कतर सेंट्रल बैंक और दीगर बैंकों और मालियाती इदारों की छुट्टियों का तयन कतर सेंट्रल बैंक के गवर्नर करेंगे। इस्लामी दुनिया का सकाफती दारुल हुकूमत बराए सन 2021 दोहा की मुनासबत से ऑर्गेनाइजिंग कमेटी ने इस सकाफती तकरीब को यादगार बनाने के लिए 4 डाक टिकट जारी किए हैं। वजीर सकाफत और खेल जनाब सलाह बिन गानिम अल अली ने डाक टिकटों को जारी करते हुए कहा कि ये टिकट्स हमारी ज़ाहिरी कौमी शनाख्त की नुमाइंदगी करते हैं। उन्होंने कहा कि ये मौका एक खुसूसी कल्चरल फ्लैश पॉइंट है जो दोहा के आलम इस्लाम के सकाफती दारुल हुकूमत होने की हैसियत से जारी कल्चरल इवेंट्स का हिस्सा है।
معاون وزیر خارجہ اور وزارت خارجہ کی ترجمان محترمہ لؤلؤہ بنت راشد الخاطر نے کہا ہے کہ قطر پائیدار ترقی کے مقاصد کے حصول کے لیے کم ترقی کرنے والے ملکوں کی سپورٹ جاری رکھے گا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے انڈر ڈیولپنگ کنٹریز میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے اہداف کو زیادہ بہتر انداز میں پورا کرنے کے موضوع پر منعقدہ ایک خصوصی تقریب کے دوران کیا۔ اس تقریب کا اہتمام قطر ترقیاتی فنڈ نے گلوبل گرین گروتھ انسٹی ٹیوٹ کے ساتھ مل کر کیا تھا۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ کورونا وائرس کے مزید 116 کنفرم پیشنٹ صحت یاب ہو گئے ہیں اور اس طرح اس بیماری سے ریکور ہونے والوں کی کل تعداد 2,21,665 ہو گئی ہے۔ ادھر قطر کے قومی ویکسینیشن پروگرام کے تحت اب تک 34,52,235 ڈوز لگائے جا چکے ہیں۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کی روک تھام کے لیے قطر کی کوششیں کامیاب ہو رہی ہیں اور کورونا مریضوں کے لیے مخصوص مسعید اسپتال میں دوبارہ عام میڈیکل سروسز شروع کر دی گئی ہیں۔ اس اسپتال میں داخل تمام کورونا پیشنٹ صحت یاب ہو کر ڈسچارج کیے جا چکے ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ لبنان کے صدر کے دفتر نے اعلان کیا ہے کہ صدر مشعل عون نے نامزد وزیر اعظم سعد الحریری کی جانب سے حکومت سازی کے متعلق ایک نئی تجویز وصول کی ہے۔ اس تجویز کے مطابق کابینہ میں 24 وزراء شامل کیے جائیں گے اور توقع ہے کہ آئندہ چند گھنٹوں کے دوران اس تجویز پر صدارتی دفتر کا جواب بھی آ جائے گا۔ امید کی جا رہی ہے کہ اس کے ساتھ ہی گزشتہ تقریباً 9 ماہ سے جاری حکومتی تعطل ختم ہو جائے گا۔ نامزد وزیر اعظم سعد الحریری نے کہا کہ ان کی وزارتی تجویز ملک کو دوبارہ کھڑا کرنے اور معیشت میں آنے والی شدید گراوٹ کو روکنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ ایٹمی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن تہران نے مزید کچھ وقت مانگا ہے جب تک کہ اقتدار نو منتخب صدر جناب ابراہیم رئیسی کو منتقل نہ ہو جائے۔ اس سے قبل واشنگٹن نے اعلان کیا تھا کہ امریکہ ایران کو اس کے فریزڈ بیلنس کو استعمال کرنے کی اجازت دے گا تاکہ وہ کوریا اور جاپان کا قرضہ ادا کر سکے۔ اسی دوران میں ایرانی صدر جناب حسن روحانی نے کہا ہے کہ طہران اس کے ایٹمی پلانٹ کی ضرورتوں کے مطابق یورینیم کو 90% تک افزودہ کر سکتا ہے۔ واضح رہے کہ یہ افزودگی کی وہ سطح ہے جہاں یورینیم کو اسلحہ سازی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ البتہ ایرانی صدر نے واضح کیا کہ ان کا ملک اب بھی مذاکرات کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ سوڈان کی عبوری خود مختار کونسل کے صدر جنرل عبدالفتاح البرہان نے کہا ہے کہ النہدہ ڈیم کے مسئلے سے نمٹنے کا واحد راستہ بات چیت ہے۔ یہ بات انہوں نے یورپی یونین کی ایلچی محترمہ ڈینٹ ویبر کے ساتھ ملاقات کے دوران کہی۔ واضح رہے کہ النہدہ ڈیم کے حوالے سے سوڈان اور مصر اور ایتھوپیا کے درمیان اختلافات بڑھتے جا رہے ہیں۔ ایتھوپیا نے النہدہ بند کو یک طرفہ طور پر بھرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اور امریکی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ افغانستان میں امن و امان کے قیام کے لیے دوحہ میں جاری افغان مذاکرات اور سفارتی ذرائع ہی واحد راستہ ہیں۔ وزارتی ترجمان نے کہا کہ عالمی برادری میں طالبان کو ڈپلومیٹک چینلز کے ذریعے ہی تسلیم کیا جائے گا، نہ کہ ہتھیاروں کی طاقت کے ذریعے۔ ادھر کابل میں افغانستان کی وزارت داخلہ نے اعلان کیا ہے کہ سرکاری فورسز نے اسپن بولڈک نامی علاقے کے قریب ایک سرحدی علاقے پر قبضے کے لیے طالبان کے حملے کو ناکام بنا دیا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزارتی کونسل نے عید الاضحیٰ کے مبارک تہوار کی آمد پر صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی خدمت میں مبارکباد پیش کی ہے۔ دیوان امیری نے عید الاضحیٰ کی چھٹیوں کی تفصیلات کا اعلان کر دیا ہے۔ قطر نے کہا ہے کہ وہ پائیدار ترقی کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے کم ترقی پذیر ملکوں کی مدد اور سپورٹ کو جاری رکھے گا۔
اور امریکی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ ایران نے ایٹمی مذاکرات کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے مزید کچھ وقت مانگا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اسی کے ساتھ عبید طاہر اور تکنیکی معاون سلمان المومن کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔